अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। इस्लामाबाद जलसे पर हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान ठन गई है। हुकूमत और इंतज़ामिया किसी भी सूरत तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त नहीं दे रहे। जो NOC है उसको मनसूख कर दिया गया है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह ऐलान कर दिया है कि चाहे आप हमें गिरफ्तार करें, मुकदमे बनाएं, FIRs काटें, जेलों के अंदर डालें, जो करना है कर लें, हम हर सूरत आ रहे हैं और हम जलसा करके दिखाएंगे और हमने ये जलसा हर सूरत करना है। दूसरी तरफ इमरान खान ने डैला जेल के अंदर बैठ के एक बहुत बड़ा फैसला किया है और अपनी टीम के एक अहम बंदे को नीचे उतारा है और दूसरे बंदे को उसकी जगह दी है। शहबाज शरीफ साहब ने एक जगह पर खिताब किया है, आर्मी चीफ ने खिताब किया है और जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। एक चीज है जो जनरल फैज हमीद से ले ली गई है। अब हो सकता है कि आपको बड़ी अजीबोगरीब किस्म की खबरें पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर देखने और सुनने को मिले। आगे बढ़ने से कबल मोहतबाना गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले नंबर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया है कि कल का जो जलसा है वो हमारे लिए सियासी जिंदगी है। अगर कल हम ये जलसा ना कर सके तो इसका मतलब ये है कि हम खल्ली बल्ली हैं। ये शेर अफजल खान मरवत ने दो बातें की हैं, बड़ी अहम बातें की हैं। उन्होंने कहा कि कल जलसा जरूर होगा, अगर हम कल का जलसा ना कर सके तो इसका मतलब है कि हम खान को कभी रिहा नहीं करवा सकेंगे। मजीद उन्होंने कहा कि अगर हम जलसा नहीं कर सकते तो फिर हमें चूड़ियां पहनकर घरों में बैठ जाना चाहिए। काशिफ अब्बासी ने जलसे के हवाले से अपने शो में बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा कि यह पहला मौका है कि NOC मनसूख होने के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा मनसूख करने से इनकार कर रही है, जिससे लगता है कि कल तरनोल की सड़कों पर दमादम मस्त कलंदर होगा। उन्होंने कहा कि इंतजामिया ने जलसा मनसूखी की बहुत सी वजूहात बताई हैं, मगर असल वजह शायद यही है कि ऑर्डर नहीं है, यानी कि ऊपर से ऑर्डर नहीं है। वरना तो जमात इस्लामी आई थी, धरना देकर गई थी, मजहबी जमातें आती हैं, धरना जलसे सब कुछ करके जाती हैं। अभी 2-3 दिन कबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने बहुत बड़ी तादाद के अंदर मौलाना फजल रहमान की जमात और दूसरी मजहबी जमातें आई, जिन्होंने काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ एहतजाज किया। आई और एहतजाज करके चली गई, लेकिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं है। अब देखें, जो जमहूरी माशरे है ना, वहां पर क्या होता है, वहां पर सब कुछ सियासी मैदान के अंदर होता है। अब मुस्लिम लीग नून जो है वो ये कहे कि ठीक है भाई, आओ आके जलसा करके दिखाओ, देखते हैं कि लोग कितने तुम्हारे पीछे खड़े हैं। लेकिन मसला यह है कि मुस्लिम लीग नून को असल हकीकत का पता है कि लोग वाकई ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। इस वजह से वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी भी किस्म की पॉलिटिकल गैदरिंग को बर्दाश्त नहीं कर रहे। अब अली अमीन गंडापुर ने यह वाज़ेह तौर पर ऐलान किया है, उमर अयूब ने यह वाज़ेह तौर पर ऐलान किया है, असद कैसर ने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया और ट्वीट भी किया है कि किसी भी सूरत हम पीछे नहीं हटेंगे, हम ये जलसा करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि मैं 3 बजे सवाबी इंटरचेंज के ऊपर पहुंच जाऊंगा और वहां से मैं काफिले की क़यादत खुद करूंगा, मार्च की क़यादत खुद करूंगा और मेरी गाड़ी सबसे आगे होगी। असद कैसर ने जो ट्वीट किया वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। उन्होंने कहा कि चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वाज़िया और कानूनी हुक्म की खिलाफ वर्जी की है, जो कि इंसाफ के तकाजों के मुनाफी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पुरअमन सियासी जमात है जो हमेशा आइन और कानून की बालादस्ती को मुकद्दम समझती है। पिछले 1 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद के अंदर एक अवामी जलसा मुनक्कद करने की कोशिश कर रही है और इस मकसद के लिए कभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया जाता है और कभी इंतजामिया के दफातर के चक्कर लगाए जाते हैं। हर मर्तबा अदालती अहकामात के बावजूद जलसे को किसी ना किसी वजह से मनसूख कर दिया जाता है। इंशाअल्लाह अब इस्लामाबाद के अंदर यह जलसा होगा जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के ऊपर है और हम हर सूरत तरनोल के अंदर जलसा मुनक्कद करेंगे। ये उन्होंने ट्वीट किया और सही बात है, तकरीबन 1 साल हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि अदालतों के अंदर जा रहे हैं, इजाजतें मांग रहे हैं कि हमें NOC दे दो, उस NOC को मनसूख कर दिया जाता है, जबकि दूसरी जमातें आती हैं, जलसा करती हैं, धरना देती हैं और चली जाती हैं, किसी से कोई इजाजत नहीं लेते, ना वो अदालत में जाते हैं ना इंतजामिया के पास जाते हैं, बस आते हैं अपना काम करते हैं और चले जाते हैं। अब देखना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरीके से प्ले करती है, यह बड़ी अहम चीज होगी। शुएब शाहीन रात के अंधेरे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे और उन्होंने जाकर अदालत के अमले को बताया कि जाकर बताएं अंदर कि शुएब शाहीन आया है, एक अर्जेंट दरखास्त लेकर आया है। गालिबन वो दरखास्त थी तौहीन अदालत की, क्योंकि NOC कैंसिल किया गया। तो अब देखते हैं कि हो सकता है कि अब सुबह इसकी सुनवाई हो, क्या सुनवाई होती है। अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जो इमरान खान ने की है, एक बड़ा फैसला किया। इमरान खान ने हामिद खान को
جو لیگل کمیٹی کے سربراہ تھے اس کو لیگل ٹیم کے ان کو ہٹا دیا ہے اور سلمان اکرم راجہ کو پاکستان تحریک انصاف کی لیگل کمیٹی لیگل ٹیم کا سربراہ مقرر کر دیا ہے۔ اس فیصلے کا بہت سے لوگ خیر مقدم کر رہے ہیں کہ یہ عمران خان نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، تھوڑا سا لیٹ کیا ہے لیکن بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک نوٹیفیکیشن بھی ہے، جعلی نوٹیفیکیشن جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر چل رہا ہے، جس میں یہ کہا جا رہا ہے جی پاکستان تحریک انصاف نے جلسہ کینسل کر دیا ہے، حالانکہ جلسہ بالکل بھی کینسل نہیں ہوا۔ اچھا، کل سلمان اکرم راجہ نے ٹی وی کے اوپر ایک بڑا اہم بیان دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ طاقت کے تلوے چاٹنے والے ہر دور میں ہوتے ہیں اور آج بھی موجود ہیں، لیکن ہم ہر جگہ پر مزاحمت کریں گے، عدالت میں بھی اور سڑکوں پر بھی۔ اب کل پاکستان تحریک انصاف پریکٹیکلی مزاحمت کرنے کے لیے جا رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ مزاحمت کیسی ہوتی ہے۔ آگے آ جائیں جی، پاکستان کے وزیر اعظم آنریبل شہباز شریف صاحب اور پاکستان کے آرمی چیف دونوں نے بڑا اہم خطاب کیا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ میں پاکستان کا خادم ہوں، فوج کے سپہ سالار کے ساتھ یک جان دو قالب ہو کر خدمت کر رہا ہوں۔ اچھا، یہ جو جیو نیوز کی یہ سکرین شاٹ ہے، اس میں 3 خبریں ہیں۔ ایک تو میں نے آپ کو پڑھ کے دکھا دی جو درمیان میں ہے، نیچے خبر ہے پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے، آرمی چیف، اور سب سے اوپر خبر ہے کہ فیض حمید کو 12 اگست کو گرفتار کر کے ان سے مذکورہ فون بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ یہ بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو بڑی باتیں سننے کو ملیں گی، ابھی بھی بڑی مل رہی ہیں، کہ فیض حمید کا عمران خان کے ساتھ کنیکشن تھا، فیض حمید بوشا بی بی کے ذریعے عمران خان کو پیغامات بھجواتا تھا، فیض حمید 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ تھا، فیض حمید کے لوگ تھے جو گئے تھے اور انہوں نے سارا کچھ کیا تھا، بعد میں پی ٹی آئی کے لوگ مل گئے۔ تو اب یہ جو فون برآمد کر لیا گیا، پتہ نہیں اب فون کے اندر سے کیا کیا نکلے گا، بھائی میں آپ کو ایڈوانس میں بتا رہا ہوں کہ بڑی خبریں آئیں گی، سو لہٰذا مینٹلی آپ لوگوں نے تیار رہنا ہے ان تمام خبروں کو دیکھنے اور سننے کے لیے، جو بھی آئے گی انشاءاللہ آپ تک پہنچائیں گے۔ پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جی آپ کی آنکھوں کی چمک دیکھ کر یقین ہو جاتا ہے کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ یہ بات انہوں نے نوجوانوں سے بات کرتے ہوئے کہی۔ مزید انہوں نے کہا کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہیجان اور فتنے سے دور رکھے۔ یہ بھی کہا کہ آزاد ریاست کی اہمیت جاننی ہے تو لیبیا، شام، کشمیر اور غزہ کے عوام سے پوچھیں۔ اچھا، آگے آ جائے، ایک اور بڑی اہم خبر ہے۔ یہ جو ساری باتیں تھی یہ آرمی چیف صاحب نے کی اور اوپر شہباز شریف صاحب نے کی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں احمد اویس، انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی ہے فیض حمید کے حوالے سے۔ انہوں نے کہا کہ جنرل فیض حمید کا معاملہ الف لیلا والا قصہ ہے، یہ یقیناً عمران خان کو پھنسانے کے لیے کیا گیا ہے، لیکن عمران خان کی جتنی اس دنیا کے اندر سانسیں ہیں وہ لے کر ہی رہے گا۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی جو مرضی کر لو، جتنی اس کی زندگی ہے، جتنی اس کی سانسیں اس نے لینی ہے، جب نہیں ہوں گی تب نہیں ہوں گی، لیکن جب ہیں تو پھر ہیں، جو اللہ نے زندگی لکھی ہوئی ہے وہ اس کی ہے اور وہ لے کر رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ فیض حمید والا جو معاملہ ہے یہ الف لیلا کا قصہ ہے۔ سینئر صحافی ہیں زاہد حسین، انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے مجھے بتایا کہ شہباز شریف سے منی لانڈرنگ کیس کے بارے میں پوچھا تو شہباز شریف نے جواب دیا کہ بچوں سے غلطی ہو گئی۔ مطلب بس یہ کروڑوں اربوں روپے کا معاملہ کوئی بڑی بات تو ہے نہیں، بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، حسن نواز، حسین نواز، سلمان شہباز، یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، غلطی کر دیتے ہیں، کروڑوں اربوں روپے کی بات ہے، بڑی بات نہیں ہے۔ یہ انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے کہا کہ شہباز شریف صاحب نے آگے سے جواب دیا کہ بچوں سے غلطی ہو گئی ہے، اور اس کے بعد بھی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے تھے۔ رضی دادا صاحب عمران خان کے بدترین مخالف، پی ایم ایل این کی سائیڈ لیتے ہیں، انہوں نے آج ایک بڑی اہم بات کی ہے۔ یہ وہی صاحب ہیں جنہوں نے ٹویٹر پہ لکھا تھا کہ گڑ کہیں سے اچھا نہیں ملتا، تو محترمہ مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا تھا کہ رضی دادا میں آپ کو رائیونڈ سے گڑ بھجواتی ہوں تو کھا کر بتائیے گا کہ کیسا ہے۔ تو رضی دادا صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا جی، کہتے ہیں کہ 9 مئی کے ثبوت موجود ہیں اور محفوظ ہاتھوں میں ہیں، لیکن حکومت پیش نہیں کر سکتی کیونکہ اس سے ریاست پاکستان کا عالمی سطح پر مزید مذاق بنے گا۔ پتہ نہیں یہ کہانیاں کہاں سے سنتے ہیں، کہاں سے سیکھتے ہیں اور آ کر بتا دیتے ہیں۔ بڑا آسان سا حل ہے، یہ آپ بتائیں رضی دادا صاحب، آپ حکومت پاکستان کو بتائیں، بڑا آسان حل ہے کہ آپ عدالت کے اندر جائیں، آپ سپریم کورٹ کے اندر جائیں اور وہاں پر جا کر کہیں کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں لیکن پبلکلی ہم سب کے سامنے نہیں دکھا سکتے۔ ججز چیمبر کے اندر بیٹھیں گے، سارے ثبوت دیکھ لیں گے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جس بندے کے خلاف ثبوت ہیں اس کو بٹھاؤ، ججز کو بٹھاؤ، حکومت کے وکیل بیٹھیں اور بیٹھ کر فیصلہ ہو کہ ہاں بھائی، اور وکلا ساتھ بیٹھیں، جس بندے کے اوپر الزام ہے اس کے وکلا بھی بیٹھے، یہ نہ ہو کہ وہ اکیلا ہی بیٹھے، پھر تو بند کمرے کے اندر ہو جائے گا نا سارا کچھ۔ تو پھر ججز فیصلہ کریں گے
کہ ہاں بھائی یہ ثبوت ناقابل تردید شواہد ہیں یا نہیں ہے، تو آپ یہ بالکل بھی نہ کہیں کہ ریاست پاکستان کا عالمی سطح پر مذاق بنے گا، بالکل بھی انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ آپ عدالتوں کے اندر جائیں اور جج صاحبان کو جا کر یہ کہیں کہ یہ ثبوت ہم پبلکلی نہیں دے سکتے، آپ ان کیمرہ سیشن کریں یا آپ چیمبر کے اندر سماعت کریں اور ہم وہاں پر ثبوت دیتے ہیں، اور رکھیں ثبوت، آپ کو کوئی بھی نہیں روکے گا، لیکن ثبوت رکھیں گے تو پھر بات بنے گی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد۔